بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز آپ کو اپنے یوٹیوب چینل بی آئی پی ودرحان پر خوش آمدید کہتا ہوں اگر آپ کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے اور آپ کے پاس سم بھی ہے تو آپ اپنی سم اور شناختی کارڈ کا استعمال کرتے ہوئے حکومت کی جانب سے اپنا ماہانہ وظیفہ جاری کروا سکتے ہیں جو کہ آپ کا حق ہے ہر مہینے میں آپ کو ایک بڑی امدادی رقم آپ کے اکاؤنٹ میں بھیج دی جائے گی جی ہاں ایک بہترین فیصلہ اور شاندار پروگرام جاری کیا گیا ہے جس کے لیے تمام وہ خواتین I mean. تمام وہ لوگ جن کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے اور جن کے پاس ایک سم ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں اور وہ اس پروگرام میں شامل بھی ہو سکتے ہیں اور اس پروگرام سے مستفید بھی ہو سکتے ہیں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اپنی سم یا شناختی کارڈ کا استعمال کرتے ہوئے کس طرح اپلائی کر سکتے ہیں اپلائی کرنے کے دو طریقہ کار موجود ہیں بلکہ اب ایک نیا طریقہ کار بھی شامل ہو گیا ہے یعنی دو نہیں بلکہ تین طریقہ کار ہم آپ کو بتائیں گے اور سب کچھ آسان الفاظ میں سمجھایا جائے گا بس آپ نے پریشان نہیں ہونا پریشان ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے آپ نے غور سے سننا ہے سمجھنا ہے اور پروگرام میں کیسے شامل ہونا ہے آپ کو مکمل بتائیں گے یہ آپ کے پاس بہترین وقت ہے اگر آپ اس وقت کو ضائع کر بیٹھتے ہیں تو بعد میں پچھتاتے رہیں گے جس طرح بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے کے پیسے عورتوں بند رہے گا پہلے آپ شرماتے رہے تھے وقت ضائع کرتے رہے تھے تو بعد میں آپ لوگ پچھتاتے بھی رہے ہیں یہ ہمیں بہت اچھی طرح پتا ہے تو پچھتاتے آپ اس طرح رہیں گے کہ ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں تھا ورنہ ہم بھی اس پروگرام میں شامل ہو جاتے اور یہ رقم حاصل کر لیتے تو اس پچھتاوے سے بہتر ہے کہ آپ جلد از جلد اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اس پر عمل بھی کریں دیکھیں اب کوئی آپ کے گھر آ کر نہیں بتائے گا کہ آئیں پروگرام میں اپلائی کریں اور اپنی امدادی وصول کریں بس ایک ہی ذریعہ ہے ہم آپ تک معلومات پہنچا رہے ہیں اور گھر بیٹھے یہ معلومات آپ کے فونز پر آپ کو مل رہی ہیں لیکن اگر آپ اس کو بھی نظر انداز کریں گے پھر بھی جانتے ہوئے نظر انداز کریں گے تو یہ چیز پچھتاوے کا بحث ضرور بنے برحال مزید وقت ضائع بغیر اس حوالے سے مکمل معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور جو لوگ راشن کارڈ کے حوالے سے منتظر ہیں کہ ہمیں بھی راشن کارڈ ملے اور ہم بھی ہر مہینے تین ہزار روپے کی رقم وصول کر سکے تو ان کے انتظار کی گھڑیاں بھی ختم ہو چکی ہیں ان کے بارے بھی بھی اہم ترین معلومات آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی تاکہ آپ ہر مہینے اپنا تین ہزار روپے کا وظیفہ وصول کر سکیں تو محترم ناظرین گرامی چلتے ہیں تفصیل کی جانے اس سے پہلے جن لوگوں نے ابھی تک یوٹیوب چینل بی آئی ایس پی کو سبسکرائب نہیں کیا اور یہ پہلی بار چینل کی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو وہ ابھی بھی آئی ایس پی وید ریحان یو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سیلیکٹ کر دے تاکہ آنے والے وقت میں مختلف امدادی پروگرام کی متعلقہ اہم اور تازہ ترین معلومات آپ کو اسی یوٹیوب چینل پر سب سے پہلے ملتی رہی تو محترم ناظرین نگرامی سب سے پہلے اور سب سے بڑی اور اہم ترین اپ ڈیٹ یہ ہے کہ جب بھی کسی پروگرام کے لیے کسی بھی بینیفیشری یا کسی بھی شخص کا ڈیٹا لیا جاتا ہے تو سب سے بنیادی شرط یہ ہوتی ہے کہ اس کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہونا چاہیے خاص طور پر یہ جو ریلیف پروگرامز ہے ان کے لیے دو چیزوں کی سب سے پہلے ضرورت ہوتی ہے آپ کا شناختی کارڈ بنا ہوا آپ کے نام پر ایک موبائل سم بھی رجسٹرڈ ہو اور وہ ایکٹیو بھی ہو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ صرف آپ کے نام پر سم رجسٹرڈ ہو لیکن وہ آپ کے پاس نہ ہو چل نہ رہی ہو یا گم ہو چکی ہو سم آپ کے کام تب ہی آئے گی جب وہ آپ کے پاس ہوگی رجسٹرڈ بھی ہوگی اور وہ آپ کے زیر استعمال بھی ہوگی اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنی فیملی کے کسی فرد کے نام ریجسٹرڈ سم استعمال کر لیتے ہیں بعد میں مسئلہ یہ آتا ہے کہ یا تو ان کا ڈیٹا پروف نہیں ہوتا اور اگر ہو بھی جائے تو وہ سم ضائع ہو جاتی ہے یا غیر فعال ہو جاتی ہے. اس وجہ سے انہیں وہ پیغامات موصول نہیں ہو پاتے جو پروگرام کی جانب سے اہلیت یا امداد کی ترسیل کے بارے میں بھیجے جاتے ہیں اسی لیے بار بار یہی ہدایت دی جاتی ہے کہ آپ اپنے نام پر موبائل سم رجسٹر کروائیں اور اپنا شرکتی کارڈ بھی فعال رکھیں فعال رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایکسپائر نہ ہو اگر ایکسپائر ہو جائے تو وہ فوراں نادرہ آفس جا کر اسے تجدید رینیو کروائیں یہ تو وہ بنیادی ہدایات ہیں جو ان پروگرامز کے حوالے سے بیسک معلومات یا شرائط و ضوابط کے طور پر استعمال ہوتی ہے اب آگے چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اس سم اور کے استعمال کرتے ہوئے آپ حکومت کی جانب سے کس طرح امدادی رکوم وصول کر سکتے ہیں دیکھیں بھائی حکومت کی جانب سے بہت بڑے پروگرام جاری کیے جانے والے ہیں بلکہ انشاءاللہ اگست کے مہینے کے آخری ہفتے میں حکومت ایک ایسا پروگرام شروع کرنے جا رہی جس میں سم اور شناختی کارڈ رکھنے والے لوگوں کا انتخاب کیا جائے گا اس پروگرام کے تحت آپ تمام لوگوں کو دس لاکھ سے لے کر پندرہ لاکھ روپے تک کی رقم حکومت کی جانب سے دی جائے گی یہ رقم ناقابل واپسی ہوگی آپ سے واپسی نہیں لی جائے گی اور نہ ہی اس پر کوئی ٹیکس یا سود ہوگا اس پر آپ کو کسی قسم کی کوئی اضافی رقم پہلے سے نہیں دینے پڑے گی تو یہ ایک بہت بڑا پروگرام ہے اگر آپ اس کی مکمل معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی سے چینل بی آئی ایس ریحان کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹس میں ڈن لکھ دیں انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں اس پر مکمل ایک معلومات فراہم کریں گے اور تفصیلات کے ساتھ آپ کو بتائیں گے کہ آپ اس پروگرام میں کیسے شامل ہو سکتے ہیں اور یہ آپ امدادی رقوم کیسے وصول کر سکتے ہیں تو بھائی بات ہو رہی تھی سم اور شناختی کارڈ کے حوالے سے جی ہاں اس پروگرام کے لیے بھی آپ کو سم اور شناختی کارڈ کی ضرورت ہوگی دیکھیں اگر آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں راشن کارڈ لینا چاہتے ہیں آپ معذور اور ہمت کارڈ میں میں شامل ہونا چاہتے ہیں کسان کارڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا مختلف سکیمز میں شامل ہو کر حکومت کی جانب سے امداد لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو سروے یا رجسٹریشن کروانی پڑتی ہے اس طرح ہاں آج ہم جس پروگرام کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ راشن کارڈ جو پنجاب کے تمام ان فیمیلز کے لیے فیملیز کے لیے جو پیسے کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں یعنی جو مزدور افراد پیسے کے ڈیٹا بیس میں رجسٹرڈ ہیں اس پروگرام کے تحت حکومت کی جانب سے بارہ سے ساڑھے بارہ لاکھ لوگوں کو راشن کارڈ جاری کیا جائے گا اس کارڈ کے ذریعے ہر تین مہینے کے اندر ہر مہینے کے اندر تین ہزار روپے کی امدادی رقوم فراہم کی جائے گی پہلے بات کر لیتے ہیں کہ اس کی اور اندراج کے حوالے سے یا اس پروگرام میں ایل ہونے کے بارے میں سب سے پہلے آپ اپنا شناختی کارڈ اٹھائیں بلکہ میاں بی بی دونوں کے شناختی کارڈ ساتھ رکھیں کیونکہ یہ پروگرام شادی شدہ افراد کے لیے اس کے ساتھ بچوں کے بے فارم اور اپنے نام پر رجسٹر موبائل سم بھی ساتھ رکھیں یہ تینوں چیزیں لے کر قریبی یونین کونسل جائیں وہاں پی ایس ای آر رجسٹریشن ڈیسک موجود ہوتی ہے وہاں جا کر آپ اپنا پی ایس ای آر سروے لازمی کروائیں یہ راشن کارڈ لینے یا پنجاب حکومت کے کسی بھی پروگرام میں شامل ہونے کا پہلا طریقہ کار ہے جی دوسرے نمبر پر بھی یہ ایک طریقہ کار ہے جو کہ بہت آسان ہے اور جو لوگ کرنا چاہیں وہ گھر بیٹھے ہی کر سکتے ہیں یہ بھی پی ایس ای آر سروے ہے لیکن اس میں آپ کو یونین کونسل جانے کی ضرورت نہیں بلکہ گھر بیٹھے خود بھی کر سکتے ہیں بہت ہی آسان ہے اس کا مکمل طریقہ کار بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ مکمل طور پر شیئر کریں گے اس کے لیے آپ ابھی سے چینل بی آئی ایس پی وید ریحان کو ضرور سبسکرائب کر لیں اس کے لیے سادہ طریقہ ہے کہ آپ گوگل پر جائیں اور پی ایس ای آر سرچ کریں یا پی ایس ای آر پورٹل لکھ کر سرچ کریں آپ کو پہلے نمبر پر یہ پورٹل ملے گا اسے اوپن کرنے کے بعد آپ اپنی رجسٹریشن کر سکتے ہیں اپنے نام شناختی کارڈ اور اپنی فیملی کے بارے میں مکمل درست معلومات درج کر کے اپنا سروے مکمل کر سکتے ہیں سروے مکمل ہونے کے بعد آپ کو ایک میسج مل جائے گا کہ آپ کا پی ایس ای آر سروے مکمل ہو چکا ہے اس کے بعد اگر آپ راشن کارڈ کے لیے حقدار ہوئے تو راشن کارڈ بھی آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا اس کے تحت آپ کو حرم ہی نے کی رقم ملے گی اس کے علاوہ حکومت پنجاب کی جانب سے جو بھی پروگرام ہوگا اور جس کے لیے آپ ہوں گے اس پروگرام کے تحت آپ کو بغیر کسی نئی رجسٹریشن کے امداد ملنا شروع ہو جائے گی جی ہاں گرامی آپ کا پی ایس ای آر جب ہو جائے گا تو آپ کی رجسٹریشن بار بار آپ کو کروانی نہیں پڑے گی بلکہ جب بھی کوئی پروگرام شروع ہو جائے گا تو آپ کو اس کی امدادی رقم ملنا شروع ہو جائے گی چاہے وہ ریشن کارڈ ہو ہمت کارڈ ہو پاکستان کارڈ ہو یا دیگر مختلف ریلیف پروگرامز ہو آپ ان میں شامل کر دیے جائیں گے تو بات وہی آتی ہے کہ آپ کے سیم اور شناختی کارڈ کی امنیاد پر آپ کے درست ڈیٹا کی وجہ سے آپ کو پروگرام میں شامل کیا جائے گا اب آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ تیسرا طریقہ کار بھی جو نہیت آسان ہے فرض کریں آپ یونین کونسل جاتے ہیں لیکن مہار جسٹریشن ڈیسک موجود نہیں یا آپ کا پی ایس ای آر سروے وہاں نہیں ہو پاتا پھر آپ گوگل پر بھی پی ایس ای آر سروے مکمل نہیں کر پاتے اگر آپ ان دونوں طریقوں کو چھوڑ کر جو طریقہ کار کی طرف آنا چاہیں تو وہ یہ ہے آپ اپنے قریبی شہر چلے جائیں وہاں پر فوٹو سٹیٹ والے یا نیٹ کیفے والے لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح کی رجسٹریشن کرواتے ہیں, فارم جمع کرواتے اور مختلف جاب اپلائی کرواتے ہیں ایسے کسی نیٹ کیفے یا کمپیوٹر شاپ پر جا کر آپ اپنا پی ایس ای آر سروے مکمل کروا سکتے ہیں ان تینوں طریقہ میں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہوگا چاہے آپ نے یونین کانسل میں سروے کروایا ہو آن لائن خود سے کیا ہو یا نیٹ کیفے سے کروایا ہو سب کا نتیجہ ایک جیسا ہوگا اور دوسرا نئے لوگوں کے لیے بھی اس میں کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے امید ہے کہ حوالے سے بھی آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی پنجاب حکومت کے تمام ریلیف پروگرام کی رجسٹریشن میں پی ایس ای آر کے ذریعے ہی ہو رہی ہے ہم یہاں صرف ریلیف پروگرام کی بات کر رہے ہیں لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی کا پروگرام فراہم ہو تو اس کے لیے الگ طریقہ کار ہے لیکن یہ جو راشن کارڈ نگبان رمضان پیکج نگبان راشن یہ جی اس طرح کے دیگر راشن پروگرام جائیں ان کے لیے آپ کو پی ایس ای آر سروے کروانا لازمی ہے لازم ہے اور بالکل لازم ہے یہ آٹھ سے دس منٹ کی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر آپ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں تو اپنا پی ایس ای آر سروے لازمی کروائیں پھر انشاءاللہ اگر آپ حقدار ہوئے تو آپ کو ہر مہینے تین ہزار روپے بھی ملیں گے راشن کارڈ بھی ملے گا اور آپ اس پروگرام کے لیے ایل ہو جائے گی جس کے آپ اصل حقدار ہیں اس کے لیے آپ کو کسی قسم کی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور نہ ہی کسی قسم کی سفارش کروانے کی ضرورت پڑے گی نہ رشوت دینے کی ضرورت پڑے گی بس یہی تین طریقہ کار ہے ان میں سے کسی ایک پر عمل کر کے اپنا پی ایس ای آر سروے مکمل کروائیں اور پروگرام کا حصہ بن جائیں تو محترم ناظرین نگرامی یہ تھی آئی کی تازہ ترین اپڈیٹ مزید نئی اپڈیٹ کے لیے یوٹیوب چینل بی آئی ایس پی ود کو سبسکرائب کر لیجئے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نے کے بان